नाज़रीन ग्रामी, आज हमारे साथ जो मौजूद हैं, इनको अगर हम चाचा स्काउट कहें तो भी गलत नहीं होगा। पाक मुजाहिद स्काउट ओपन टैलेंट क्लब के अंदर इनका क्या डेजिग्नेशन है, ये अपना आप तारुफ खुद करवाएंगे। आइए हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का करम दुआएं। अब मैं चाहूँगा कि हमारे सुनने वालों को आप अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम अब्दुल गनी चन्ना जी जी। और पाक मुजाहिद स्काउट का चेयरमैन हूँ और इसके ज़ेर इंतज़ाम स्टूडेंट टैलेंट क्लब जी जी। जो है हम साथ साथ चला रहे हैं, जो मेरे उस्ताद मरहूम सईद अहमद सिद्दीकी साहब ने जिसका बुनियाद 1988 में रखा था, जो बल्दिया से हमने स्टार्ट किया था और उसको हम ज़िंदा रखे हुए हैं। तो पाक मुजाहिद का जो है अभी तकरीबन 4-5 साल हुए हैं जो हमने इसको मुतारफ़ कराया है। ओपन ग्रुप है, मैं उसका चेयरपर्सन हूँ और उसी प्लेटफार्म से जो है हम ये स्पोर्ट्स भी और स्काउट्स भी ये काम कर रहे हैं। और हमारे पाक मुजाहिद का असल मकसद ये है कि जो शाम के वक्त जो बच्चे जो फारिग होते हैं उनको हर संडे को जो है हम गुलिस्तान स्काउट ट्रेनिंग सेंटर में जो है तरबियत देते हैं। वहाँ बच्चे आते हैं और उनको बाकायदगी के साथ हमारी टीम जो है उनको तरबियत देती है और साथ में जो है हम उनको गेम भी करवाते हैं। अच्छा, चूँकि इस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप एज अ चेयरमैन हैं, तो मेरा आपसे सवाल करना बनता है। मैंने लास्ट टाइम जो आपका फेस्टिवल हुआ 2022, उसमें मैंने देखा कि बच्चे भी थे, नौजवान भी थे, उलमा इकराम भी थे, लेकिन उसके अंदर मुझे एक बड़े मज़े की जो चीज़ लगी वो ये लगी कि उसमें माजूर थे काफ़ी, कि जो ज़ोर आजमाई कर रहे थे, बैठे हुए थे एक दूसरे से पंजा जिसको कहते हैं हमारे देसी ज़बान में। तो ये जो आपकी इस पाक मुजाहिद स्काउट में ये जो माजूर हैं, काफ़ी जो है ना उनकी काफ़ी क्वांटिटी थी, मेरे हाथ से आलमोस्ट 15+ थे। तो उनका क्या किरदार है? हमारा मकसद यही है कि बच्चों के अंदर जो सलाहियतें हैं जो हर किसी के आगे जो है वो ओपन नहीं कर सकते, तो हमारा पाक मुजाहिद का जो मकसद है कि जो बच्चों के अंदर स्किल्स हैं, जो अंदर उनके अंदर सलाहियतें हैं, उनको ज़ाहिर करना, बाहर लेके आना, ताकि अंदर उसके अंदर जो छुपा हुआ रुस्तुम है, जिसको हम दूसरी ज़बान में रुस्तुम कहते हैं, कि उसको हम उयां करें, दुनिया के सामने लेकर आएँ। और हमारे मुख्तलिफ इवेंट होते हैं इसमें। हमने जैसे स्पोर्ट्स आपने देखा, हमारे पास जो है 10 से 15 बच्चे जो है माजूर आए थे, हमने उनको मेडल भी दिया, सर्टिफिकेट भी दिया। बिल्कुल, उन्होंने मुकाबले भी किए, परफॉर्मेंस भी दिखाई और परफॉर्मेंस भी दिखाई। और बाकी जो है छोटे छोटे बच्चे आपने देखा होगा, माशाल्लाह तकरीबन 700+ के करीब जो है बच्चों ने पार्टिसिपेट किया। फिर उसमें स्काउट्स का भी सेक्शन हुए। तो ये हमारा मकसद ये है कि उस बच्चे को जो है ना, जो उसके अंदर सलाहियतें हैं उसको उजागर करना है, ताकि उनकी जो स्किल जो है उनकी सेल्फ ग्रूमिंग और उनकी पर्सनैलिटी ग्रूमिंग के लिए वही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि हम चाहते ये हैं कि जो पेरेंट्स, इसमें किरदार है पेरेंट्स का, क्योंकि स्काउटिंग एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो अपने मदद आपके तहत ये चलती है। ये इसको जो है ना अपनी जेब से जो है ना सब कुछ करना पड़ता है, ऑर्गेनाइज करना पड़ता है। और कोई इसकी जो है ना गवर्नमेंट की तरफ से जो इतनी कोई फंडिंग नहीं होती है कि चलो भाई ये बच्चा है ये स्काउटिंग करे। तो हमारा जो इसको जिसने इसकी बुनियाद रखी थी उसने भी यही कहा था कि स्काउटिंग जो है अपनी फंडिंग से जो है करो। और जब इसकी 1907 में जो बुनियाद रखी, बेडन पावल ने जो है एक कैंप किया था बरतानिया के अंदर, एक जजीरे के अंदर, उसमें तकरीबन 20 से 22 बच्चे शरीक हुए। तो उसमें भी जो है ना यही बताया गया कि हम जो काम करने जा रहे हैं उसकी फंडिंग हमें खुद करनी है। और हमेशा से ये चलता हुआ आया है। जब हम सन 72 से जब मैंने स्काउटिंग ज्वाइन की थी स्कूल के ज़माने में, तो हम महीने में 15 दिन में जब भी हमारी एक मीटिंग होती थी तो उसमें जो है हम चंदा देते थे। चंदा क्या, पैसे इकट्ठे करते थे कि भाई 10 पाइए, 20 पाइए, 4 आने हैं, 8 आने हैं। तो वो जब हमारे ग्रुप के जो यूनिट के जो पैसे होते थे वो इकट्ठे करते थे। जब वो इकट्ठे हो जाते थे कोई ना कोई चीज़ जो है वो हम उसे ख़रीद लेते थे या कोई प्रोग्राम करते थे। और यही तरीका जो है हमारी स्काउटिंग के अंदर है।
تو اپنے مدد آپ کے تحت جو ہے نا یہ چلتی ہے، اور پھر پوری دنیا کے اندر یہ اسکاؤٹنگ جو ہے آرگنائزیشن جو ہے کام کر رہی ہے۔ اچھا، جیسے کہ مزار قائد کے اوپر 14 اگست کو ایک سلامی دی جاتی ہے، تو آپ کے پاس کتنے لڑکوں کا دستہ تیار ہے کہ اگر کبھی آپ کو اپنی اسکاؤٹ کے ساتھ سلامی دینی پڑے تو آپ جائیں؟ اور اس سے یہ چیز بتانے سے پہلے جو ہے نا میں کچھ تعارف کراؤں گا کہ بیسیکلی میں اسسٹنٹ لیڈر ٹرینر ہوں سندھ بوائے اسکاؤٹ ایسوسیشن کا، جی جی، اور میں ایکس ڈسٹرکٹ اسکاؤٹ آرگنائزر رہا ہوں کراچی سینٹرل ڈسٹرکٹ بوائے اسکاؤٹ ایسوسیشن کا۔ تو میں اپنے ڈسٹرکٹ کی بات بتاؤں گا کہ جب میں تھا ابھی تو میں وہاں سے ریٹائرمنٹ لے لی ہے، ریٹائر ہو گیا ہوں، تو میرے پاس تقریباً 83 جو ہے یونٹ، زبردست 83 یونٹ جو ہے ورکنگ میں تھے، اور اس میں ماشاءاللہ میرے پاس جو رجسٹریشن تھی وہ تھی تقریباً 1500 کے قریب 1500 گورنمنٹ اسکولوں میں، اور آج بھی اس کو ہم نے برقرار رکھا ہوا ہے، حالانکہ ریٹائر ہو گیا ہوں لیکن میں کام کر رہا ہوں اپنے ڈسٹرکٹ کے اندر اور وارنٹلی، اور اس میں گرلس بوائز بھی ہیں، گرلس اور بوائز، اور شاہین میں بھی جو ہے گرلس بوائز ہیں۔ تو یہ ہمارا کام ابھی بھی جو ہے جاری ساری ہے، اور ہم نے اچھے جو ہے نا پروگرام بھی کیے ہیں، اور جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بڑی عزت دی، جیسے ابھی آپ پچھلے لاسٹ جو ہے ہم نے پروگرام کیا، اور اس طریقے سے جو ہے ہم نے وہ بھی پروگرام کیے ہیں، اور انشاءاللہ ابھی اور آرگنائز کرنے جا رہے ہیں۔ لیکن ہم جو پاک مجاہد کے پلیٹ فارم سے جو کام کرنے جا رہے ہیں، ابھی ایک اور میں پروگرام آرگنائز کر رہا ہوں، اور انشاءاللہ ان بچوں کی مدد سے جو ہے اس کو بھی ہم ایک کامیابی کے ساتھ جو ہے مکمل کریں گے۔ تو قائد اعظم کی جیسے آپ نے پوچھا، تو ہمیں کوٹا ملتا ہے، ایک کوٹا ملتا ہے کہ اتنے بچے آ جائیں، 1000 آ جائیں، 800 آ جائیں، 500 آ جائیں، اس سے زیادہ نہیں۔ ٹھیک ہے، اگر یہ بولیں کہ ہاں بھائی آپ جتنے اسکاؤٹ ہیں لے آؤ، تو وہاں جگہ بھی نہیں ہے، ایسے ہی ہے، ایسے تو ہمارے اسکاؤٹ جو ہے آپ نے قائد اعظم 14 اگست یا 23 مارچ میں دیکھا پوری تو آرمی بھی نہیں آئی ہوتی نا، پوری بھی نہیں آئی ہوتی، لیکن وہ ہمیں لمیٹیڈ جو ہے نا وہ ملتے ہیں۔ اس سال لاسٹ ٹائم جب آپ لاسٹ ٹائم جو ہے نا ہمارے کچھ یونٹ گئے تھے، کچھ جو ہے جو قریب جو وہ تھے، کیونکہ کووڈ کی وجہ سے جو ہے بڑی پرابلمس آ رہی تھیں، تو اسکول بھی بند تھے، اس وجہ سے جو ہے نا کم تعداد میں جو ہے نا بچے وہاں پہ شریک ہوئے تھے۔ لیکن جیسے پرجوش طریقے سے ہمیشہ 2 سال پہلے جب بچے آتے تھے یا پروگرام ہوتے تھے، تو ان کی بات کچھ اور تھی، کووڈ کی وجہ سے بہت فرق پڑا، کووڈ کی وجہ سے پیچھے گیا ہے۔ اچھا، ڈیفینیٹلی اس سسٹم کو، پروگرام کو نہیں، پورا جو سسٹم ہے اس کو آرگنائز کرنے کے لیے بھی ایک بالکل ایک چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کی ضرورت ہوتی ہے، تو آپ کے پاس ایسا کون سا بندہ ہے کہ جو اس کو مینیج کر رہا ہے؟ دیکھو میں آپ کو اس کی پورا ایک ہمارے جو پاکستان کے اندر اپنی باڈی کا، میں چاہوں گا کہ آپ اپنی باڈی کا تعارف کروائیں۔ میں آپ کو اوپر سے نیچے تک کی طرف لے کے آتا ہوں، جو ہماری جو سیٹ اپ ہے ہمارے پاکستان کے اندر جو ہے نا ہمارے جو موجودہ جو پریزیڈنٹ ہوتے ہیں وہ چیف اسکاؤٹ ہوتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد چیف کمشنر ہوتے ہیں پورے پاکستان، جتنے بھی صوبے ہیں ہمارے اسکاؤٹنگ میں تو زیادہ ہیں، ویسے جو 4 صوبے ہیں 5 ان کو جو ہے وہ ڈیل کرتا ہے، اور سیکریٹری ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر صوبائی سطح کا اوپر جو ہے یہ چیف گورنر جو ہے وہ صوبے کا چیف ہوتا ہے، اور اس کے بعد چیف کمشنر ہوتا ہے۔ مختلف پہلے زمانے میں تو یہ تو پہلے کچھ سال پہلے جو ہمارا ایجوکیشن منسٹر جو ہوتا تھا، ابھی جیسے فیڈرل منسٹر ہے تو وہاں کا جو ہے وہ کمشنر ہے، ابھی تو جو ہے ہمارا ڈاہا صاحب ہے، تو لیکن لک آفٹر وہ کرتا ہے ایجوکیشن منسٹر۔ تو یہاں پہ بھی جو چیف کمشنر سندھ میں جو ہے ہمارے سیکریٹری نہیں بلکہ چیف سیکریٹری ہیں ممتاز علی شاہ، وہ اس کو وہ کر رہے ہیں۔ پھر صوبائی سیکریٹری ہوتا ہے، اسی طریقے سے جو ہے نا صوبے کی سطح پر سیکریٹری، پھر ان کے اسسٹنٹ میں پورا عملہ ہوتا ہے۔ پھر ڈسٹرکٹ سطح پر آ جاؤ تو وہی سسٹم ڈسٹرکٹ میں بھی چلتا ہے، اور اس طریقے سے تحصیل میں اور یونین تک جو ہے یہ سیٹ اپ آتا ہے۔ تو ڈسٹرکٹ کمشنر ہوتا ہے، پھر اس کا اسسٹنٹ ہوتا ہے، پھر ڈسٹرکٹ سیکریٹری ہوتا ہے، پھر اس کے اسسٹنٹ ہوتے ہیں، پھر DSL ہوتے ہیں، پورا ایک سیٹ اپ ہے۔ پوری ان کی جو ہے نا کیبنٹ ہوتی ہے جو اس کو آرگنائز کرتی ہے، اور اپنے پروگرام کو آرگنائز کر کے اور ان کو کامیابی کی طرف جو ہے لے کے جاتی ہے۔
بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم بھی نکالا اور ٹاپ لیڈنگ اردو کو آپ نے بالکل مکمل تعارف کروایا اپنی آرگنائزیشن کا. بہت شکریہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات آپ کو خوش رکھے اور خوشیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ میری شہر سے میری فقط اتنی لڑائی ہے کہ میں وہ سر بناتا ہوں جنہیں جھکنا نہیں آتا. ناظرین گرامی، یہ تھے چیئر پرسن اس آرگنائزیشن کے